بنده پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تاب اولاد علی مذہب حنفی آدارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہو جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرت امام بوسیری نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری پر بھی ایک فصل باندھی اور حضور جب لامکان پر تشریف لے گئے تو اس کے لیے بھی ایک فصل باندھی قصیدہ مردہ شریف میں. تو وہ صرف میں پڑھتا ہوں برکت کے لیے. ویسے تو اعلیٰ حضرت بریلوی نے فرمایا کہ پوچھتے کیا ہو عرش پر یوں گئے مصطفیٰ کہ یوں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں پوچھتے کیا ہو عرش پر یوں گئے مصطفیٰ کہ یوں, اور کیف کے پر جہاں جلیں کوئی کیا بتائے کہ یوں. فرمایا جہاں نور کے پر جلتے ہوں تو وہ کون بتائے گا کہ پھر حضور کیسے گئے. کسر دنا کے راز میں ثم دنا فتد اللہ فکان کعب قوسین, کسر دنا کے راز میں عقلیں تو گم ہیں جیسی ہیں روح قدس سے پوچھئے تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں. تو رسول اللہ کی شان وراول ورا ہے. تو امام بوسیری نے کیا بات کر دی, یا خیر من یمم العافون ساحته سایم وفوق متون العین کالرسوم ومن هو الآیۃ الکبری لمعتبر ومن هو النعمۃ العظمی لمغتنم سرایت من حرم الليل الى حرم كما سر البدر في داج من الظلم وبت ترقى الى ان نلت منزله من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقدمتك جميع الانبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدمي وانت تخرق السبع طباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العلم حتى اذا لم تدع شعبا لمستبق من الدنب ولا مرقل لمستنم خفضت كل مقام بالاضافه اذ نوديت بالرفع مثل المفرد العلمي كيما تفوز بوصل اي مستتر عن العيون وسر اي مقتتم فحزت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم وجل مقدار ما وليت من رتب وعز ادراك ما وليت من نعم بشرى لنا معشر الاسلام ان لنا من العنايه ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته باكرم الرسل كنا اكرم الامم مولاي صل وسلم دائما ابدا. امام بوسیری فرماتے ہیں رسول اللہ جہاں تک گئے نا آج تک کسی کے خیال میں بھی وہ جگہ نہیں آئی. وَبِتَّ تَرْقَ إِلَىٰ نِلْتَ مَنْزِلَةً, حضور اس مقام پر تشریف لے گئے جہاں آج تک کسی کو خیال بھی نہیں آیا. اس واسطے اور نہ کسی نے اس مقام کا ارادہ کیا, بس اتنی بات ہے. بدو گفت سالار بیت الحرام اے حامل وحی برتر پرام جو در دوستی مخلصم یافتی عنانم ز صحبت چرا تافتی. جب رسول اللہ جو ہے وہ آگے تشریف لے گئے نا تو جبریل کو فرمایا جبریل بدو گفت سالار بیت الحرام اے حامل وحی برتر پرام جو در دوستی مخلصم یافتی عنانم ز صحبت چرا تافتی. فرمایا تو نے مجھے دوستی میں مخلص نہیں پایا جبریل, جہاں تم کہتے رہے میں جاتا رہا, اب میں کہتا ہوں آگے چلیے. اگر یکسر موئے برتر پرم فروغ تجلا بسوزت پرم, بس اتنی بات. عرض کی حضور آپ فرماتے ہیں میں آگے چلوں, میں تو ایک بال برابر بھی آگے ہوا تو میں تو جل جاؤں گا.
تو پھر حضور کہاں تشریف لے گئے؟ اے مولویاں پھر جھگڑے کتوں کڈے نور بشر دے؟ نور تو پھر رک گئے، پھر آگے کون گئے؟ اسی لیے حضور نے فرمایا کہ میری حقیقت میرے رب کے سوا پھر کوئی نہیں جانتا. بس اتنی بات ہے، اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. جتنا بھی کوئی حضور کا مقام مرتبہ بیان کرے گا اپنے خیال کے مطابق، حالانکہ حضور کی شان اس سے آگے ہے. داتا صاحب کشف الماجوب میں لکھتے ہیں، بات تو یہ ہے احسان مندی کی، فرمایا کہ جس مقام پر رسول اللہ تشریف لے گئے تھے معراج والی رات، اگر گناہگار امت کا خیال نہ ہوتا تو حضور نے واپس نہیں آنا تھا. اس واسطے رسول اللہ کی شان وراء الورا ہے، اور ہمارے بزرگوں نے وہ باتیں بیان کی ہیں جو جن کا میں نے ترجمہ بھی ابھی نہیں کیا، تو آپ ویسے سبحان اللہ کر رہے ہیں اگر ترجمہ ہو جائے تو. حضور کی شان وراء الورا ہے، صرف جہاں بھی بیٹھے حضور کی شانیں بیان کریں. دین کی ترجمانی کے لیے بھی تو اندر کوئی دم خم چاہیے نا، اس کی ترجمانی کے لیے بھی تو پھر امام احمد رضا ہونا چاہیے نا، یا امام ربانی ہونے چاہیے. ہاں جی، جو قلعہ گوالیار میں بھی جا کر اذان دے دیں، اور جب رسول اللہ کے بارے میں لفظ یتیم آ جائے تو امام احمد رضا کا قلم جو ہے وہ اپنے آپ سے باہر ہو جائے، کہ بندے حضور کے بارے میں حضور کو یتیم کہہ دیا تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا او اس کو پتہ نہیں تھا مولوی کو، اس نے کیا تقریر کی؟ حضور اقدس قاسم النعم مالک الارض رکاب امم موتی منعم قسم قیم ولی والی علی عالی کاشف القرب رافع الرتب معین کافی حفیظ وافی شفیع شافی اف عافی غفور جمیل عزیز جلیل وہاب غنی کریم عزیز خلیفہ مطلق حضرت رب مالک الناس دیان العرب ولی الفضل جلی الافضال رفیع المثل ممتن الامثال صلی اللہ تعالی علیہ. توجہ. تو بندہ رسول اللہ کی شان جو بیان کرنی ہے تو پھر اس انداز سے پہلے بندہ علم پڑھے، صرف چار کتابیں رکھ کے تے جو دو چار اجل سامنے بٹھا گا کیا بات کی بھئی، اس اجل کو کیا پتا ہے بیان کرنے کے لیے. وہ تو ایک مولوی نے بھی اعلی حضرت کے دور کے اندر بیان کر دی کہ رسول اللہ نے حضرت نجاشی کی نماز پڑھی اور کہا کہ اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے، اس نے بخاری شریف کی شرح لکھی اور اس نے لکھا کہ حضور نے مدینہ منورہ میں حضرت نجاشی کی نماز جنازہ پڑھی، تو اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ امام کا رخ اگر قبلے کی طرف ہو اور میت غیر قبلے کی طرف پڑھی ہو تو نماز جنازہ ہو جاتا ہے. اعلیٰ حضرت نے فرمایا اس جاہل کو یہ بھی نہیں پتا کہ مدینہ منورہ سے حبشہ جو ہے وہ قبلہ کی جانب ہے، حبشے کی طرف. تو پتا بندے کو یہ بھی نہ ہو اور بندہ بخاری کی شرح لکھ دے. ہاں جی، تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس جاہل کو یہ بھی نہیں پتا تھا. ہاں جی، تو لوگ ہمارے اس طرح کے آج کل بڑے بڑے جناب، حضور نے فرمایا نا یکون فی آخر الزمان دجالون کذابون یاتونکم من الاحادیث ما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم فایاکم وایاہم لا یدلونکم ولا یفتنونکم. حضور نے فرمایا ایک وقت آئے گا میں آخری زمانے میں بڑے بڑے فریبیے پیدا ہوں گے. بھائی جن مسائل کے اندر امت خاموش ہے، جو ہمارے بزرگ مسائل حل کر چکے ہیں، کن کے کہنے پر تم نئے نئے مسائل کھڑے کر رہے ہو؟ اس وقت ان مسائل کا وقت ہے، اس وقت تو مسائل کا وقت یہ ہے کہ برما میں کیا ہوا اور دہلی کی جامع مسجد کے امام صاحب کی آنکھیں نکال دی گئی.